اللہ نے جنہاں لوگاں کو اساں کتاب یعنی قرآن عطا کیتے پتہ ہے میرے سامنے کون کیا ہے جڑے کو جہاں سے کرنے لیے تو بیٹھے ہو اللہ دینا آتے نا ہم کتاب جنہاں کو قرآن عطا کیتے جنہاں قرآن پڑھا نہیں جنہاں قرآن سکھا نہیں بلکہ جڑے قرآن دے وارث ہیں یتلونہو حق کا تلاوت ہے قرآن دی تلاوت دا حق کی اوہے ادا کر دیں پچھلے مارکا سمجھ آتی بھائی گل جڑے مالک ہیں قرآن دے وارث ہیں قرآن دے تلاوت نہیں یہ تو انہوں نے حق کا تلاوت ہے قرآن دی تلاوت ہے جڑا حق ہے اور وہ ادا کرے گا 14 دے 14 وارث ہیں قرآن دے 14 چیزیں کچھ ریک ہوں دے منہ وچ اللہ دی زبان ہے جڑے پانچ نور میں سب کٹھے رہن ہی کے زمانے جہدے قرآن تے میں دید کیتی گئے اوہ قابل رش کے تو علی رسول میں سب آج ایسا قرآن پہ ہے جو خود قرآن عش عش کرے دا اللہ اکبر امالی علی میرے نام لگائے تھوڑی دیر علی بادشاہ دے قرآن پڑھن دی کیا بات ہے یہ سوچ سکتے ہو تو خود سوچ گنو جدا ناطق صامت کو پڑھتا ہو سی ہوتا کیا ہو میں تم سمجھا بڑھا تھی گیا جو یا نعرے دی چھٹی کی دے کرو بیچے سے نعرے جنے نا چلا پڑھا رہا دے مزاج بنا ہم نہیں کر دے بلکہ خیبر شکم دی بھی دے توہین دے ہاں پھر میرے دیکھو کیا کیوں جدا قرآن ناطق صامت قرآن کو پڑھتا ہو سی جہاں اپنا لقب نشان اللہ ہوئے سین جڑا قرآن پڑھے لفظ بیان نہیں ہو سکتا حورا عبادت خانے چھوڑ کے آسمان دے دریچے کھول کے اپنی عبادت رول کے بطول دا قرآن سن بیان اگلی بندے تک میں کہا تیرے مولا حسن ایسا قرآن پڑھے مصر اج تائیں ایک رات کائنات اج مشہور ہے مصر تے کنان جتھوں دا یوسف اتھوں دے لوگ تے مولا حسن دے تلاوت آواز سن کے اٹھا تو لہ دے نان ڈہ بندے آن بس تمہید مک گئی ہے نہ قلم
ਮੈਨੂੰ ਵੇਖ ਸਕਦਾ ਨਾ ਜ਼ਬਾਨ ਬਿਆਨ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ ਨਾ ਕਾਗਜ਼ ਦੇ ਸੀਨੇ ਜਿੰਨੇ ਵਸਤ ਤੇ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰੇ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਜੇ ਸੌਰੀ ਬਣੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਦੇਸੋ ਸਾਹਿਬ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਏਡਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹੇ ਜੋ ਕੁਰਾਨ ਜੋ ਝੂਮਦੇ ਯਾਰੀ ਤੇਰੇ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਸਿਰ ਕਰੋ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਤੇਰਾ ਵਾਲ ਵਾਲ ਜੋ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸ਼ਹਿਨ ਤੂੰ ਆਪ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਹਕੀਕੀ ਤਾਬੀਰ ਹੈ ਮੌਲਾ ਹਸਨ ਤੂੰ ਖੁਦ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਜੱਲੀ ਹੈ ਪੜ੍ਹੇ ਵੇ ਕੁਰਾਨ ਡਾਢਾ ਸੋਹਣਾ ਪੜ੍ਹੇ ਵੇ ਮਗਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੱਕ ਪੜ੍ਹੇ ਵੇ ਮਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਨਾ نکل گئی ہے پورا بدن موجود ہے بات کوئی بولے بو کے یہی تو جو والی گال ہے میں تو کئی بار سمجھایا ہوئے ایک لفظ جو بولیندے نا وہ میں سجاد کی نہ بولیندے بس بندہ ارادہ کرے نا بولن دا تے پھیپھڑے چ ہوا بھری لی ہے وہ ہوا پھیپھڑا ای نرخ ہے گلے دے جے کو لرنگڑ سدے دے ہو اے لہوات نال ٹکر مرے دے لہوات حلق کو حلق زبان تے ہوٹھا کو دے لفظ بناؤ پھیپھڑے والا حصہ حسین دا کربلا ہے بس چھڑا بولیں دا نہیں لوگ کہتے ہیں حسین زندگی دا ثبوت دیتے تھی قرآن پڑھتا اس تو بڑی سردار شاید جہالت ہی کوئی نہیں جو زندگی دا ثبوت نہیں بنا تھا کہ چڑا کوئی لفظ بولیا قرآن پڑھن دی کیڑی لوڑ ہے قرآن پڑھ کے زمانے دے جاہلاں کو ہک تے دسے دیکھو اسا موت دے بعد ہی بولن تے قرآن بولن دے ہیں مرن کے بعد قرآن پڑھتا ہے زندگی کی ہزیان بول سکتے ہیں میں آج شوائی بتانا کہہ دے سر تو رب گئی کہہ دے رب دل دے لتھی گال اچھا تو بل پڑھتا سورہ کہف رہے روز دسے نہ میں خطبہ پوں ہاں سارے قرآن چوں سورہ کہف جڑی بابے دے نال ہی سورت ہے دل نہیں چاہتا پیا گل میں دوجی مجلس علامہ سید نبیل حسنی کا ایک جملہ تو سنایا ہوں ایک اج ہی حسین خان سنا من سے دل ہے یہ میں کو نہیں پتا خریدار کتنے ملے سامنے لیکن وہ جملہ سیڑھی ہے سیڑھی تو سمجھ دو پوڑی پوڑی ہوں یہ کہوں گے سافا لفظ بولا تو پوڑی کی آخر کوئی حد ہوتی ہے نا مثلا یہ اتوں شروع تھے تو چھت تے مکی تے جیڑی پوڑی دے دینے تے میں پیر پہ رکھنا یہ عرش تے مکڑے یہ میں کوئی بتا میں
inni la ashukku fi qawli amir al-mu'minina haythu qala yaqulu 'ala al-minbari zakkani rasulullah zakkan zakka walakin aba abdullah al-husayn alayhi salam min abrad masadi ke qawli abih amir al-mu'minin haythu massa lisan al-jahd al-aqdas wa ma qala zalika al-lisan mujarrad al-qit'at Allah min bal masdar al-wahy wa makhdar al-asrar al-ilahiyyah wa al-ulum al-rabbaniyyah فصار الحسين انطبع القرآن من قرن إلى قدم فصار الحسين قرآنا مجسما ساؤن ٹھیک ہے پیدا رہے ہو آواز چھے گم بھی ہے اچھا عبارہ جا حضرت بجرہ رہا دیئے لیکن میں مطلب جتنی پڑھی ہم ان کا ترجمہ کر کے وقت میں دیکھ سو خریدار کتنے ہیں وہ آتے چونکہ یہ پہلے دس چھوڑا میں ارشاد مولا امیر اکثر ممبران سے فرمائیں دے ہم کہ زکانی رسول اللہ زکان زکا میں کو رسول ایمیں علم دیتے جی میں کبوتر بچے کو چوگ لے اللہ نہیں نہیں میرا سبھی کوئی مثال علی کیوں نہیں دیتی ہاں چونکہ ہر جنس دی غذا اور منجھے گائے بھیڑ بکری پہلے وہ گھا کھا سن وہ گل مرے سن خون بڑ سی اندر چھ بڑ سی بت بچہ پی سی لیکن کبوتر دی گجی اچ جیڑا دانا ہوندے اوہ بچے گڑے دے آج یا بدن تیرے سمجھ دے جائے پڑھا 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 میرا ہے نہ ہوندے اس کوئی ملاوٹ ہے نہ کوئی تبدیلی ہے نہ استحالہ ہے ہاں جو محمد دے سینے چھا عمر دے سینے چھا علامہ سید نبیل حسنی فرمائے دے بن ماسا سبدارا ادھر لا شک و فی قول امیر المومنین ادھر میں کو علی دے ہی فرمان اچھ کوئی شک نہیں امام دا حصہ ہے ولیکن ابا عبداللہ الحسین من ابرز مصادیق قول ابی لیکن آتے حسین دے بابے دا جڑا اے فرمان ہے نا جتنا حسین دے فٹ ہے سب بے جلسے نعرے لاون کو رکنا نہیں تو میں ممبر چھوڑ دوں گا ہاں یا تو میں طلب کرا میں نعرے مارو میں تو بخشے بس سنو کیڑی حسرت ہے ہم گزار دل چ اتنی گھن چکا زندگی ہے جو کوئی خوابیں چ نہیں سوچ سکتا ہوں تو چاہنا میں تیرے عقیدے کے کعبے کی دیوار سیدھی رہے اندر کوئی ڈینگ والوں نہ آوے میں نے لکھا ہے او فرمان در حسین وڈا مصدا کے ایدا کیم ہے اور دے علی بادشاہ تا ہیت ماری زمان چوسی ہے میاں کہا دے میرا اللہ شمس دار دے حسین چوسی ہے سینکڑے بھائی میرا آسر میں بھی آسر سینکڑے بھائی اللہ اکبر لبیک یا حسین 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 میرے علی
ना जो मैं समझाना चाहता ना वो पर दोषा समझो ਉਹ ਦੇ ਹੁਸੈਨ ਸੈਕੜੇ ਵਾਲੀ ਜ਼ਬਾਨ ਚੂਸੀਏ ਬੰਮਾ ਕਾਨਾ ਜ਼ਾਲੇ ਕੱਲੇ ਸ਼ਾਨੋ ਬੁਜਰ ਰਦਨ ਕਿਤਾ ਤੋ ਲਹਮ ਉਹਦੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਬਈ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਛੜਾ ਉਹ ਗੋਸ਼ਤ ਦਾ ਟੁਕੜਾ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਤੇਰੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਬਾਨ ਹੈ ਗੋਸ਼ਤ ਦਾ ਟੁਕੜਾ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਬਲ ਮਸਦਰੁਲ ਵਹੀ ਮਖਜ਼ਨ ਅਸਰਾਰ ਰੱਬਾਨੀਅਤ ਵਲ ਉਲੂਮ ਇਲਾਹੀਅਤ ਕੁਰਾਨ ਨਹੀਂ ਹਜ਼ਮ ਹੁੰਦਾ ਮਾਇਨ ਤੇ ਕੋ ਅਲ ਹਵਾ ਖਾਹਿਸ਼ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ ਇਨ ਹੁਵਾ ਇਲਾ ਵਹੀ ਯੂਹਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਦੀ ਜੁੰਬੇਸ਼ ਚ ਉਹਦੀ ਵਹੀ ਛੁਪੀ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹਦੇ ਮੁਹੰਮਦ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਜ਼ਬਾਨ ਚੂਸ ਰਹਿੰਦਾ ਪਏ ਸਾਰਾ ਲੁਆਬ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਚੂਸ ਰਿਹਾ ਹੁਸੈਨ اللہ اکبر ہاں فرمائش کی نا انہیں کو آپ تھوڑی جی پوڑی چڑھن اسی نے سمے کھڑا بولے گا ادن دو سال زبان چوسی لوگاں دے نظر وچ محمد دا نواسا پیا پل دے اودے سارا حسین قران مجسم خود حسین مجسم قران بن گئے قرآن حسین دا گوشت قرآن ہے حسین دا خون قرآن ہے حسین دا چمڑا قرآن ہے حسین دے وال قرآن گواہی دینا تیرا خون خلد ساکے سمجھ آتی پہ بتا حسین دا خون ہے خلد والا سارا خون قرآن گن پوچھ مردار ہے ناراض تھے متھے سے بٹ پا قرآن جو آتے میں آپ ہی تو بچا میرا خون مردار ہے نجس ہے نا پاک ہے پلیت ہے پاک کرن دا ظہور شاہ سردار شاہ نسخہ دساں سا
جو ناپاک خون پاک ہو جائے, جو نجس طاہر ہو جائے, یہ مردار طیب بن جائے. اللہ سورہ زمر جو پڑھ جاتی ہے, جنتی لوگوں کو فرشتے آتے ہیں سلام علیکم تم تم تمہارے سلامتی ہوئے تو سب طیب ہو گئے ہو. وہ کیا ہے اور میں نے دیکھیں ایک اصول ہے, یہ بچے سمجھ گئے سن, بادشاہ دے کول تحفے پہ پے ہونا ظاہر ہے, جڑا وزیر تحفہ دے سی وہ قیمتی ہو سی, جڑا سالار دے سی جڑے شہزادے دے سن, تے کئی غریب بندے تحفہ نہیں ہونا ہوئے, بادشاہ دی شان مطابق تو ہے نا, وہ تو طریقہ ہے, وہ بادشاہ دے کہیں پیارے دے تحفے اپنے رلا دے وے. اور چونکہ بادشاہ دے پیارے دے تحفے مل گئے, بادشاہ قبول ہی کرنا پرسس شکریہ کا ادا کرے سی, اور شیخ مین آ رہے ہو یہ خون پاک کرنا ہی نا, ایک زم کر رہے حسین دے خون وچ. کائنات دے خون میں سب مل کے ہی میرے ارشاد جز حسین دا خون کل لے. میں مثال دینا, یہ چھوٹی نالی اور ہی کوئی دس سمجھ میں سو, یہ واندی پی ہوئے تے اندر نجاستیں شامل ہیں, کسافتیں شامل ہیں, اوہری بن پی ہے نالے چ, اور نالا بن پہ نہر چ, نہر بن پی ہے دریا چ, ہوں آگ کا عالم کو جڑی اور نالی نجاست آئی, ہوں حکم لا جو پلیت آکسیجن نالی چی پلیت آئی, جب دریا چلے ظاہر تھی گئی. جب دریا دم تھی تاہر تھی گئی ہے, تو میں تو کوئی مشورے کا بیا زندگی کم از کم ایک واری خون کا ماتم کریں, حسین کا ممبر ہزاروں نے مجھ مجھ میں جنکے دی چوٹ پیار ہوا بحث کراؤں یہ کرا مناظر رکھنے ہی رکھ کائنات دے سارے حسین دے منکر ساتھ ایک وزن فرق ساتھ بھاوے ایک شریر جو مات ہوں دی تیرے بدن دے لگ گئی سلسائیل کرو جبرائیل تک جے نہ چومن دا مگر نہ جوڑا کرو
جنت وچ گھرنا ہو جنت تے حسین دا خون رہندے خون تے بھی الگ حسین دے نام دا لیبل لگ پینے کو نجس کون آکھے جہاں لگا جو جنت وچ گئے جے تے تیرے بدل وچ کھڑا ہتا ہے نہ جڑا سلطان کا بڑا دے نام تے نکلے بس پیدا پیدا نہیں دیا جی انہوں نے دیکھی تاہی تا گل بولی تو نہیں علی بادشاہ ایک باری زبان چوسی آئی تے حسین 2 سال چوسے نہ رہے میں تو گلے سے کہیں مجلس 2 حدیثیں مفاخرت ہیں ایک بڑی سینت حدیث ہے آپس ایک لوہان کی پتر ہے سلطان کربلا نمبر علی بادشاہ حسین کو آخے تار انی دو فاخرا کا حسین بچنا تھا نیڑا نا جی بابا میں چاہتا مفاخرا کروں ایک بہت فخر دسوں تاکہ ظاہر تھی وے انت افضل ام انا تو زیادہ افضل ہے یا میں بس کرا حسین ہاتھ جوڑ بابے کا مسئلہ چکے بابا میں تیرے سامنے فخر کرا تو کبریائی کا فخر ہے تو توحید کا ناز ہے پر میں کہا تھا میں لابد دلالے کا ضرور کرنا بوسی بابا جی والا حکم ہے نا تھا تو وہ فیصلہ دستیا پہ میں آ کے بھی ہاں بڑے سر جدا گئی ہے حسین آ کے بابا فیصلہ دستیا پہ حسین او کیوں ہے فرمائے دن کریم آشا انت افضل وانا افضل من کا فرمائے دن فضیلت تیری بڑی ہے فخر میڈا زیادہ ہے کیسا ہوا اور کیویں تیرا فخر کیویں زیادہ ہے حسین مسکرا کے آدھے بابا ثابت ہے دلیل دی گل ہے کیا ہاتھ جدا کا کہ جدی میرے نانا جی ہے نانا ہند لکھا میرے نالے جی ہاں نالا ہی تو لکھا علی بادشاہ جمدید حضرہ وہاں دے کوئی نہیں مد حسین مسکر آئے ادھے اچھا ہاتھ ابا کا کہا بھی میں نے بابے جی ابا با ہی تو لکھا نا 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 میں دل میں آتا میں میں مدر میں چھوڑ گئے ہوں حسین علی کو آدھے میرے بابے جی ہاں بابا لکھا علی آدھے کوئی نہیں بات اور کرو حسین آدھے میرے بابے جی ہاں بابا لکھا علی آدھے کوئی نہیں اور جہرے علی دا جواب علی کول نہ ہوئے ان کا جواب ملا کول کی میں ہو سکتے Thank you.
تھپڑ میں ہے بلو زنا دے ہاتھ امہ کا قوم میں بڑی اما جی اما لکھا پر نہیں تو کھول کے بہن ہاں جی میں پرندہ پہلی پہلی اڈاری سکھے نا بچے کو مطلب اڈاری سکھا میں سر جا جا کے جاتا حسین نے اچھا ہاتھ دے اخاکا کا اخی میرے بھیرا حسن جی کو لڑا ہی نہیں تھا علی دل کوئی نہیں تو وقت اصل بچہ دعا دیتی ہے علی حسین کو زادک اللہ فخرا و شرفا اللہ تعالیٰ فخر زیادہ کرے اللہ تعالیٰ شرف زیادہ کرے کھلے ان پر سردار شاہ اڈو عمر سے سردار اڈو جب علی آخر اللہ تعالیٰ فخر زیادہ کرے شرف حسین ناز چنٹورے بابے کو ٹپڑ لگے حسین اتوں چپکڑے حسین گولی تو مطلب گال تو بچوں پوری سونے بن جن ہاتھ نہیں چاہے تو لے کر نہیں کر پاؤں گا ہاتھ چاہے تو ہی ہے اچھا جہاں ان لکھ کے ہاتھ نہیں چاہتا وہ کبر چ نہیں چاہنا لکھ دینا چاہتا چوتھری ہے تو بھاوے چاہتا جواب ہے حسین کی جتی دسوں تو مولی نے میں پیچھے کئی بندے آکڑے بیچن حسین بے خدا دے حسین ہوئی جاندی غرض اللہ کو ہے تو کون ہے علی آکے اللہ تعالیٰ فخر زیادہ کرے شرفی حسین سینہ پھیلا کے ٹرے لیکن یہ بہت سامنے بابے دے ایمیں جو اللہ میں لگے نازل علی یہ اتھوں بھی یہ ساتھ پائے میں کہا تھا پوری سوڑی بانی کیا کیا بھی مگر میں یہ کہ میرے نانے دیا نانا میرے بابے دیا بابا میری اممہ دیا اممہ میرے ویر دیا ویر تو سو آپ آتے رہے ہو کوئی نہیں میرے آج جرا لا جواب ہو جاوے وہ علی ہوندا ہی نہیں جرا لا جواب ہو جائے وہ کی حال ہی ہے ہاں فرمایا مک گئی فخر بابا مک گئے اور اتائی اڑے اے اللہ ہی اکھ بھی حسین نے اکھے جاری اکھ پائیے بچڑے دا موہ جمس ادے ہاؤس ابنی کا ابن ابن الحسین میرے پوتر حسین جی ہاں کوئی پوتر نہیں دے Oh my God.
میاں صاحب آپ جی تو کوئی یاد ہوئے تھا میں اہم ممبر تھے حدیث قدسی سنائی آئی جو اللہ حسین کو آخیا تیرا خون بہا میں اللہ آپ یاد آئے میں بول رہی ہے جنہیں کوئی یاد ہے وہ حاضر ہیں یاد ہے نا علیہ دیا تو وہ انا دیا تو میں دیا تھا میں خون بہا سدا شاید ضرور شاید جیندہ خون بہا ہوں گے مالک تو وہ ہوں گے نا اپنے خون بہا کو جیویں چاہے خرچ کرے اور اے خون بہا حسین دا حسین دی مرضی ہے ہیں یا ساداؤں کو اللہ بڑھن دے وے تائی حسین دی مرضی نہ بڑھن دے وے تائی حسین دی مرضی ہیں ہن نہیں ان دے نال مربوط حسین دا فرمان سنا بن ہاں یہ سن سمٹ گئی ہے میری گفتگو آخری کونے والے سر چوائے میں کہوں بدول دی پاک چادر دی قسم میں ہر فی آپ کو نہیں بیاہ اکبر دے بابے دا فرمان تک سننے لگا پر میں نے مب کا علیہ فلہ دیا تم پر میں جیڑا میرا آزاد آ رہے بگ ایک باری میں کروں نے ان دی دیا تو میں نے اسے واجب ہے سوالے مجلے سے جہان ادھر چیتا جاد رکھا ہے حسین جڑا میں کرو سی ان کی دیت بن دی ہے کیلا لہو یا بنا رسول اللہ ما دیا تو رسول تو بچڑا کیا دیا پھر میں نے آنا دیا تو حسین آزادار دی دیت میں آ گارے دوئے بس سید سوز مائی زمان لا انقطاع لہو اتنے زمانے قیامت دے بعد میں نے کٹھے باسی اللہ جانے یار کہندے سر تو نہ گئی ہے کہندے نہ ہوئے دل سے رکھی ہے سائیہ جلے سو مئی زمان اتنے زمانے میرے نال باسی میرے رلے لا ان کے طالب زمانے مک سے نہیں نا کہ اے پرسوں میں دسے حسین کو اللہ آکسی اٹھی آرشتے میرے نال باہے حسین پانے حسین آزاد آ رہے باسی میں آزادار حسین دل لے حسین باشی اللہ دل لے میں کو حسین خان جمعی صاحبہ پتا ہے کئی فتوے لگ سن کئی جاہل آندے زار فی چھلک سے نہیں سہی مگر میں مجبور آکھاں تے نبی آندے صحابی نٹھے آسے امام آندے نٹھے آسے حسین اوے جڑا بشر کو اللہ دا صحابی بیعت ہوئے
ਸਿਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਕਹੀ ਹੁਜਤ ਆਪਣੇ ਕਈ ਹੁਕਮਦਾਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਅੱਜਾ ਬੱਚਾ ਮੇਰੀ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਜੋ ਸਾਰੇ ਖਰੀਦਦਾਰ ਆਉਣ ਤਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਿਆ ਆਪਣਾ ਤੋ ਸੰਸਾਰ ਖੜਾ ਕਰਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮਕਾਮ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਮੁਸਤਲਫ ਹੈ ਅਕਬਰ ਜੈ ਬਚੜੇ ਦੇ ਸੀਨੇ ਦੀ ਵਰਛੇ ਦੀ ਠੀਕ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਬਸ ਖੁਸ਼ ਰਹੋ ਮਾਲਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਮਕਾਨ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਛੜੀ ਦੁਆ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਜਿਹੜੀ ਅੱਖ ਇਮਾਮੇ ਚ ਰੋਂਦੀ ਹੈ ਰੱਬ ਕਰੇ ਵੀ ਅੱਖ ਇਮਾਮੇ ਚ ਨਾ ਰੋਵੇ ਬਸੀ ਗੁਆਮ ਨਸੀਬ ਹੋਵੇ ਅਕਬਰ ਕੋ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਮੌਤ ਤੋਂ ਟੋਰਨਾ ਮਜ਼ਾਕ ਹਾਂ ਅੱਲਾ ਅਜ਼ਮਤੁਲਿਲਾਹ ਯਾਰ ਜੇ ਮਨ ਵਜੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਖੜਾ ਜੇ ਸ਼ੱਕ ਹੋਈ ਕੁਰਾਨ ਚਾਵਾ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਰੱਖ ਅਲਮ ਤਾਂ ਨਾਲ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਸਿਰ ਤੇ ਰੱਖਦਾ ਤੇ ਅਲਮ ਹੱਥ ਚ ਪਹਿਨਾ ਟੁਰਿਆ ਗਾਜ਼ੀ ਵੀ ਹੈ ਟੁਰਿਆ ਕਾਸਿਮ ਵੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਕਹੀ ਮੈਂ ਸ਼ਹੀਦ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜੇ ਜੁਮਲੇ ਨਹੀਂ ਪੜੇ ਜਿਹੜੇ ਅਕਬਰ ਤਿਆਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਕੋ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਆਖਰੀ ਸਜਦੇ ਦੀ ਕਸਮ ਚਮੇਟ ਦੀ ਚਮੇਟ ਬੀਬੀ ਕੁਰਾਨ ਇਹ ਸਿਰ ਤੇ ਰੱਖਣ ਅਕਬਰ ਦਾ ਤਵਾਫ ਕਰ ਕਰ ਗਿਆ ਦੇ ਇਹ ਰਹਮ ਅਲਾ ਗੁਰਬਤ ਲਾ ਸਾਡੀ ਗੁਰਬਤ ਤੇ ਰਹਮ ਕਰ ਤੂੰ ਮੈਦਾਨ ਤੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਏ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਰੁਕ ਗਿਆ ਮੁਸਲਸਲ ਰੋਵਣ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸੱਜਾਦ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਇਹ ਮੇਰੀ ਕੌਮ ਦੇ ਛੋਟੇ ਬਾਲੀ ਇਹ ਜਾਣਦੇ ਤੇ ਤੈਂ ਤਾਂ ਸੈਂਕੜੇ ਵਾਲੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਸੁਣੀ ਹੈ ਕਹਿ ਕੋ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਤਾਈਂ ਆਲਮ ਫੈਸਲਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੇ ਅੱਬਾਸ ਵੱਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੈ ਜਾਂ ਅਕਬਰ ਵੱਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੈ ਹੈਂ ਇਹ ਮਤਲਬ ਉਹ ਅੱਗੇ ਦੱਸਾਇਆ ਹੋਏ ਸੈਯਦ ਮੁਹੰਮਦ ਮਹਦੀ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ 250 ਸਾਲ ਤੋਂ ਕੁਛ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀ ਗਏ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਹਰਮ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੀਏ ਚ ਅਕਬਰ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪੜ੍ਹਨ ਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਇਹ ਬਾਰੂਲੂਮ ਕਰਬਲਾ ਮਜਲਿਸ ਪੜ੍ਹੀ ਤੇ ਮਸਾਏ ਵਿੱਚ ਅਕਬਰ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਜਿਹੜੇ ਰੋਵਣ ਆਏ ਹੋ ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਆਲਮ ਰੱਬਾਨੀ ਹਨ ਤੇ ਖਤੀਬ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬੋਲਿਆ ਰਮਾਨੀ ਵਿੱਚ ਬਾਰੂਲੂਮ ਜੁਮਲਾ ਬੋਲੇ ਅਕਬਰ ਦਾ ਘੋੜਾ ਭੇਜਦਾ ਬਤਾ ਤੇ ਅਕਬਰ ਕੋ ਨੇਜ਼ਾ ਲੱਗੇ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਮੈਂ ਆਖੇ ਪਹਿਲਾਂ ਬੂਟਾ ਨਿਕਲਿਆ ਇਹ ਸ਼ੇਖ ਰੈਣ ਹੈ ਉਹਦਾ ਕਰਬਲਾ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਬਰ ਹੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਬਾਬਾ ਬਸ ਬਹਾਦਰ ਨੂੰ ਇਹ ਜੁਮਲਾ ਕੇ ਖੁਦਾਮ ਭੇਜਦੇ ਆ ਜਾਂ ਬਹਾਦਰ ਨੂੰ ਅੰਦਰਨ ਮਿੰਬਰ ਅੰਦਰਨ ਮਿੰਬਰ ਬਹਾਦਰ ਨੂੰ ਮਿੰਬਰ ਛੋੜ ਮਿੰਬਰ ਛੋੜ ਜਲਾਲੇ ਚਾਹਦੇ ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਮੇਰਾ ਆਲਮ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਗਲਤ ਪੜ੍ਹੇ ਉਹਨਾਂ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਸਾਨੂੰ ਗਲਤ ਸਹੀ ਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਪੈ ਤਾਂ ਮੂੰਹ ਫੜ ਕੇ ਆਖੇ ਜਾਂ ਅਕਬਰ ਖੁੱਲੇ ਦਾ ਲੱਗੇ ਔਰ ਇੱਕ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਬਰ ਚੋਂ ਖੂਨ ਵਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ
Yeah.
ਹਵਾਲੇ ਦੱਸਣ ਜਾ ਭਾਈ, ਜਿਵੇਂ ਕਹੀਂ ਨਾਬੀਨਾ ਦਾ ਹੱਥ ਪਕੜੀਂਦਾ ਨਾ ਕੋਈ ਮਾਜ਼ੂਰ ਦਾ ਭੈਣ ਹੱਥ ਪਕੜੇ ਸਰ ਮੇਰੇ ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਖੜਾ ਸੀ ਮੈਂ ਸਿੱਧਾ ਲੱਗਾ ਵਾ ਮੈਂ ਆਖਰੀ حسین راہ چاہ آخا جا آخا تکرا اجا حسین رستے چاہ زینب اکبر کی لاش گئی مرتا نہ بیچنا شامی تیرے پاسے اشارے کھڑے کرے